السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک آدمی میرے پاس آیا اور اس نے کہا، مولوی صاحب دعا کیجئے میں ٹاپ 10 میں بن جاؤں. کہا، میں تجھے ایسا وظیفہ بتاتا ہوں جو تجھے ٹاپ 1 میں بنا دے گا. آپ سب کو میں ٹاپ 1 بنانا چاہتا ہوں، اللہ ہم سب کو ٹاپ 1 بنائے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، یہ پڑھنے والا ٹاپ 1 بنے گا. ہاں پڑھیے میرے ساتھ، سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک کلمے مجھے ہر اس چیز سے زیادہ محبوب ہے جس پر آفتاب نکلے. یعنی ساری دنیا سے مجھے زیادہ محبوب ہے. ٹاپ 1 بن گئے الحمدللہ. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لیجئے تو اللہ نے مجھے جو حکومت دی ہے، سلیمان علیہ السلام کی حکومت ساری دنیا پر تھی، اس سے بھی زیادہ اللہ کی یہاں اس کا اجر ہے. سلیمان علیہ السلام کی حکومت کے کوئی ویلیو نہیں، وہ تو ختم ہو جائے گی، لیکن سبحان اللہ یہ پڑھنا ختم نہیں ہوگا. پڑھ لیجئے، پڑھوا لیجئے، آگے بھیج دیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو دین کے اعتبار سے ٹاپ 1 بنا دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.